तशरीफ लाने लगे, भूलो गिल्मा भी खुशियाँ मनाने लगे, हर तरफ नूर की रोशनी छा गई, मुस्तफा क्या मिले जिंदगी मिल गई। 26 ಆಗಸ್ಟ್ ಗುರುವಾರ ದೊಡ್ಡ ಪ್ರಮಾಣದಲ್ಲಿ ಈದ್ ಮಿಲಾದ್ ಹಬ್ಬ ಆಚರಿಸಲಾಗ್ತಾ ಇದೆ. ತಾವು ಯಾವ ಥರ ಈ ಹಬ್ಬವನ್ನು ಆಚರಿಸ್ತಾ ಇದ್ದೀರಾ? ಅಸ್ಸಲಾಮು ಅಲೈಕುಮ್ ರಹಮತುಲ್ಲಾಹಿ ವರ್ಕಾತಹು. ಜಶ್ನೆ ಮಿಲಾದುನ್ ನಬಿ ಹಬ್ಬದ ತಮ್ಮೆಲ್ಲರಿಗೂ ಶುಭಾಶಯವನ್ನು ಕೋರ್ತಾ ಇಡೀ ರಾಜ್ಯದ ಜನತೆಗೆ ವಿಶೇಷವಾದ ಹಬ್ಬ, ಇಡೀ ಮಾನವ ಕುಲಕ್ಕೆ ಎಲ್ಲರಿಗಿಂತ ಹೆಚ್ಚುವಾಗಿ ಹಬ್ಬ ಅಂತ ಇಡೀ ಮಾನವ ಕುಲ ಮಾಡುತ್ತೆ ಅಂದರೆ ಜಶ್ನೆ ಮಿಲಾದುನ್ ನಬಿ. ಇದಕ್ಕೆ ಕಾರಣವೂ ಇದೆ. 1500 ವರ್ಷದಿಂದ ಜಶ್ನೆ ಮಿಲಾದುನ್ ನಬಿ ಅವರು ಹುಟ್ಟಿದ ಹಬ್ಬವನ್ನು ಮಾಡುತ್ತಾರೆ. ಯಾಕೆ ಮಾಡಬೇಕು ಅಂದರೆ ಇಡೀ ಮಾನವ ಕುಲಕ್ಕೋಸ್ಕರ ಮೊಹಮ್ಮದ್ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ, ಪ್ರಾಫಿಟ್ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಬಂದಿರೋದು. ಬರೀ ಮುಸಲ್ಮಾನರು ಆಸ್ತಿ ಅಂತಸ್ತಲ್ಲ, ಅವರು ಇಡೀ ಮಾನವ ಕುಲಕ್ಕೋಸ್ಕರ ಬಂದಿರೋದು. ಅದಕ್ಕೋಸ್ಕರ ತಮ್ಮೆಲ್ಲರಿಗೂ ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ಆಹ್ವಾನ ಇದೆ. ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದಲ್ಲಿ ವಿಶೇಷವಾಗಿ ಸೂಫಿ ಸಂತರು ಕವಾಲಿ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಗಳಿದೆ. ಈ ಕವಾಲಿ ಏನಂತ ಸುಮಾರು ಜನ ಕೇಳ್ತಾರೆ, ಇದು ನಮ್ಮ ಭಾರತದ ಆತ್ಮ ಇದ್ದಂಗೆ. ಯಾಕಂದರೆ ಇದರಲ್ಲಿ ಸೂಫಿ ಸಂತರು ಎಲ್ಲರೂ ಸೇರಿ ಕವಾಲಿ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಗಳು ಮಾಡ್ತಾರೆ. ಆಮೇಲೆ ನಮ್ಮ ವಿಶೇಷವಾಗಿ ನಮ್ಮ ಗುರುಗಳು ಅವತ್ತು ನಾಡ ನುಡಿ ಬಗ್ಗೆ ಸ್ಪೀಚಸ್ ಇರುತ್ತೆ. ಆಮೇಲೆ ನಮ್ಮ ಸೂಫಿ ಅಕ್ರಾಮ್ ಅವ್ರದ್ದು ಎಲ್ಲ ಸ್ಪೀಚ್ ಇರುತ್ತೆ. ಆಮೇಲೆ ರಾಜ್ಯದ ಗಣ್ಯವಾದ ವ್ಯಕ್ತಿಗಳು ಬರ್ತವ್ರೆ, ಹಿಂದೂ ಮುಸ್ಲಿಂ ಸಿಖ್ ಇಸಾಯಿಗಳು ಎಲ್ಲರೂ ಸೇರಿ ಬರ್ತವ್ರೆ. ಅದಕ್ಕೋಸ್ಕರ ಅವ್ರಿಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ಆಹ್ವಾನ ಇದೆ. ಇವಾಗ ಸ್ವಲ್ಪ ಹೊತ್ತು ಮುಂಚೆ ಗುರುಗಳು ಒಂದು ಮಾತು ಹೇಳಿದ್ರು, ಜಗತ್ತಲ್ಲಿ ಹುಟ್ಟಬೇಕು ಅಂದರೆ ವಿಶೇಷವಾಗಿ ಏನಿರುತ್ತೆ ಅಂತ. ನೋಡಿ, ಸೃಷ್ಟಿಕರ್ತ ನಮ್ದು ಪ್ರಪಂಚದಲ್ಲಿ ಕಳಿಸಿದಾನಂದರೆ ನಮ್ದು ಏನೋ ಒಂದು ಕಾರಣ ಇದೆ. ಆ ಕಾರಣ ಏನಂದರೆ ಮಾನವ ಕುಲಕ್ಕೋಸ್ಕರ ನಾವು ಏನೋ ಒಂದು ಮಾಡಬೇಕು, ಒಳ್ಳೆ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಗಳು ಕೊಡಬೇಕು, ಅವ್ರ ಸೇವೆ ಸಲ್ಲಿಸಬೇಕು. ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಸೇವೆ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ. ಇದರಲ್ಲಿ ನಾವು ಯಾರಿಗೂ ರೂಪರೇಷೆ ಯಾವತ್ತೂ ನಾವು ಹೇಳೋದು ಇಲ್ಲ. ಯಾಕಂದರೆ ಎಲ್ಲರದು ಜವಾಬ್ದಾರಿ ಇದೆ ಈ ನಾಡ ನುಡಿಗೋಸ್ಕರ. ಈ ಮೆರವಣಿಗೆದಲ್ಲಿ ಯಾರ್ಯಾರು ಭಾಗಿಯಾಗ್ತಾರೆ ಅವರೆಲ್ಲ ಈ ರಾಜ್ಯದ ಪ್ರೀತಿ ಪ್ರೇಮದ ಭಾಗಿಯಾಗಿ ಅವ್ರು ಬರ್ತಿದ್ದಾರೆ. ಅವ್ರಿಗೆಲ್ಲರೂ ಆಹ್ವಾನ ಕೊಡ್ತೀವಿ. ತಾವೆಲ್ಲರೂ ಬಂದು ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ಸೇರಿ 26ನೇ ತಾರೀಕು 8ನೇ ತಿಂಗಳು 2026 ಸುಮಾರು 3 ಗಂಟೆಗೆ ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಶುರುವಾಗುತ್ತೆ. ಸುಮಾರು ತುಂಬ ಕಡಿಮೆ ಸಮಯ ಇದೆ ಇದರಲ್ಲಿ. ತಾವೆಲ್ಲರೂ ಆ ಸಮಯಕ್ಕೆ ಬಂದು ತಾವೆಲ್ಲರೂ ಸಾಥ್ ಕೊಡಬೇಕು ಅಂತ ಕೇಳ್ಕೊತೀವಿ. ಅಸ್ಸಲಾಮು ಅಲೈಕುಮ್ रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कुछ ताल्लुक रखते हैं, उसके आगे फिर आपका जो प्रोग्राम बना है उसके बारे में तफसीलात बताएं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं रोशन अली सज्जादा नशी दरगाह हज़रत तवक्कल मस्तान शाह सहरवर्दी। हर साल की तरह इस साल भी टाउन हॉल के अंदर हमें है ना सरकार का जश्न मना को ईद मिलादुन्नबी का और बड़े पैमाने के ऊपर है ना इंशाअल्लाह हर साल से ज़्यादा खानकाया वाले जुड़ को ही और जैसे अलम्बरदार ही मुहर्रम के अलम्बरदार पिंडाल वाले सब मिलके जुड़ के जैसा 14 मासूमीन के कारवाया हमें पूरे करती, वैसा को है ना बढ़ चढ़ के हिस्सा लेके टाउन हॉल के अंदर भी हमें है ना पूरे पिंडाल वाले, आशुखाने वाले, खानकाया वाले सब मिलको साहब के साथ जुड़ को हमें लोग पूरे एक खो को जलसा कर रहे हैं। माशाअल्लाह जुलूस से चारों तरफ से जुलूस निकल के आता है। इंशाल्लाह जो भी आने वाले इसमें टाउन हॉल को आ सकते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इन्नल्लाह मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व कुल्ल अन्बिया मुरसलीन व बारिक व सल्लिम सल्लल्लाहु अलैहि अलैका या हबीबल्लाह सल्लल्लाहु अलैका या अहले बैत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सबको मुबारक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसके सदक़े में सारी कायनात बनी और जिसको अल्लाह ताला ने रहमतुल लिल आलमीन बनाया। सिर्फ मुसलमानों के नहीं, हर कौम के लिए हमारे मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमत वाले, सलामती वाले, नियामत वाले, बरकत वाले। इंशाअल्लाह हर साल की तरह इस साल हम सूफिया इकराम सारे अलम्बरदार बेंगलोर की तरफ से और सारे जितने भी मशाइख इकराम हैं, सूफिया इकराम हैं और अमन और आफ़ियत को चाहने वाले हैं और जो मोहब्बत करते हैं मोहम्मद व आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सब मिलकर इंशाअल्लाह इस बार टाउन हॉल NR रोड बेंगलोर में 26 अगस्त जो 12 रबीउल अव्वल का दिन है 3 बजे से इंशाअल्लाह वहाँ पर प्रोग्राम होगा। वो प्रोग्राम ज़िक्र
इलाही से और दरूद शरीफ सी महफिल से शुरू होगा, कुरान की क़िरात होगी, उसके बाद में नात व मनक़बत होगी, मुशायरा का प्रोग्राम है और ख़व्वाली होगी, और उसके बाद ख़व्वाली के बाद इंशाअल्लाह वहाँ पर नमाज़ों का भी वक्फ़ा है। उसके बाद में इंशाअल्लाह मुक़र्रिरीन जो ख़ुसूसी मुक़र्रिरीन हैं वो अपने वो जो तासुरात हैं वो पेश करेंगे, क्योंकि हम वो मिशन पे काम कर रहे हैं जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के मुताबिक रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मैं उम्मत के लिए वसीयत करके जाता हूँ 3 चीज़ों की। पहली चीज़ रसूलुल्लाह की मोहब्बत, दूसरी अहल बैत की मोहब्बत, तीसरी कुरान पाक की मोहब्बत। ये तीनों चीज़ों के लिए हमारे लिए उन्होंने फ़र्ज़ किया है, तो हम लोग वहाँ पर किताब भी होगी, कुरान भी होगा और रसूल की मोहब्बत भी होगी। और जो असली अहल सुन्नत, जो हुसैनी अहल सुन्नत है, वो लोग जो साल भर अहल बैत अतहार के उन्वान पर काम करते हैं, माशाअल्लाह, जो उन्वान पर काम करते हैं, उनके जो विलादतें मनाते हैं, शहादतें मनाते हैं, 12 इमाम 14 मासूमीन की विलादतें, शहादतें मनाते हैं, और सारे साल भर वो सुन्नियत के लिए अपनी जान, माल, औलाद और सब के लिए उन्होंने पूरे का पूरा बेड़ा उठाकर सब लोग करते हैं। जैसे हमारे मशाइख इकराम दिन रात मेहनत करते हैं, सिर्फ मीलाद के दिन नहीं। आजकल कुछ लोग हैं सिर्फ मीलाद में निकलते हैं, अपने आप को सुन्नी कहते हैं। खानखाओं में देखो 12 के 12 महीने हर दिन सरकार गौस आज़म की, ख्वाजा गरीबुन नवाज़ की, तवक्कल मस्तान की, हर वली, हर गौस, हर कुतुब, हर कलंदर, हर अब्दाल, हर अवताद और हर जगह पर इन्होंने काम किया है। ताज़िया रखते हैं, अलम रखते हैं, सब कुछ रखते हैं। ये वो लोग जो हैं ये हक़दार हैं मोहम्मद को सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को याद करने के लिए, यही हक़दार हैं। तो ये सारे हक़दारों ने, असली सुन्नियों ने, असली हुसैनी सुन्नियों ने ये मीलाद मनाया है। किसकी सुन्नत पर? ये मीलाद हमारे और आपके रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बचपन से पालने वाले, पोसने वाले सरकार अबू तालिब की सुन्नत है। माशाअल्लाह, ये असल में अबू तालिब की सुन्नत है। जिसकी सुन्नत है उनका नाम नहीं लेते, जिनका सदक़ा है उनका नाम नहीं लेते। उनकी सुन्नत के तर्ज पर हम लोग उनको याद करने, खिराज अक़ीदत पेश करने के लिए रसूलुल्लाह के वालिद हज़रत अब्दुल्ला, रसूलुल्लाह की वालिदा हज़रत आमिना सलामुल्लाह अलैह, और जो उनके बाद, उनके इंतकाल के बाद जो पाल पोस कर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तक़वियत की, मदद किया और उनकी जवानी को भरपूर की और उन्होंने मदद किया, उनको याद करने और खिराज अक़ीदत पेश करने के लिए हम लोग उनको खुश करने के लिए ये मीलाद कर रहे हैं। आपको चाहिए कि आप अपने बच्चों के साथ, औरतों के साथ वहाँ पर आएँ और असली जो है मोहब्बत रसूल जो पेश होती है, जहाँ से इस्लाम चलता है वो सूफिया इकराम से। अलम बरदारों ने हाथ उठाया है, ये गली गली में, मस्जिदों में सलाम किसके सदक़े में? ये मौलवी मुल्ले कभी भी खड़कर सलाम के नहीं लड़ते, जो भी किया है यही अलम बरदारों ने किया है। कौन ये जुलूस लाते हैं? ये अलम बरदार ही लाते हैं। कौन ये काम करते हैं सुन्नियत का? अलम बरदार ही करते हैं। कौन ये करते हैं? ये सूफिया इकराम में करते हैं। मगर आज माहौल ऐसा है नाज़ियों को, स्टेजों पर जो असली मशाइख इकराम है, सूफिया इकराम है, जो मेहनत करने वाले हैं, उनका नाम भी नहीं है, पता भी नहीं। हम इसलिए ये मीलाद क्यों अलग करते हैं? क्योंकि हमको जो काम करता है उनको इज़्ज़त मिले, उनको नाम मिले और अल्लाह उसके रसूल की निगाह में कबूलियत मिले, ताकि लोग पहचाने ये असली लोग हैं जो बेंगलोर में, कर्नाटका में काम करते हैं। तो आपसे इल्तिजा है, सारे मशाइख इकराम, पीरान उज़्ज़ाम, अलम बरदार बेंगलोर, हर सिलसिले के ये सब आएँ इंशाअल्लाह, आपके तासुरात भी पेश करें इंशाअल्लाह। वहाँ पर लंगर मोहम्मदिया भी होगा, औरतों का पर्दे का इंतज़ाम भी होगा इंशाअल्लाह। हमारा टाइम टू टाइम एग्जैक्ट टाइम रहेगा, 10 बजे ख़त्म हो जाएगा इंशाअल्लाह। आप आएँ और असली क्या है मोहब्बत रसूल, जो अहल बैत को लेकर और अजदाद मोहम्मद को लेकर इंशाअल्लाह, उनके वालिदैन को भी याद करते हैं, औलाद को भी याद कर इंशाअल्लाह हम शफ़ाअत के हक़दार बनेंगे इंशाअल्लाह मुस्तफ़ा। और ज़रूरी किताब, ये एक जो किताब है इंशाअल्लाह उसकी भी हम लोग वहाँ बुक रिलीज़ कर रहे हैं, जो अहले किसा का मुकाम। अहले किसा का मतलब क्या है? जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी चादर में लिया था, चादर में लेकर 4 तन को लिया और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 1 तन हुए तो 5 तन हुए, और तन रखने वाला ये अब्द हैं, ये बंदे हैं। अल्लाह को तन नहीं आता, अल्लाह को कोई न तन आता है। 5 तन हम इसलिए कहते हैं कि जो अब्द हैं, अब्द हैं,
بندے ہیں, بندوں کے لیے تن ہوتا ہے. یہ 5 تن کا انشاءاللہ یہ میلاد ہے. ابو طالب کی شان میں, حضرت آمینہ کی شان میں, عبداللہ کی شان میں, حضرت عبد المطلب کی شان میں, جنہوں نے اصل میں محمد مصطفیٰ کو مدد کی ہے, دامے در میں سخنے اور اس دین کو زندہ رکھا ہے, وہی خاندان کے بارے میں انشاءاللہ ہم پر سنیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بھی ہیں سارے مزاور صاحب, سجاد صاحب, یہ سب کو التجا ہے کہ آپ سب جڑیں انشاءاللہ. ہم لوگ جو اہل بیت کا مشن ہے, مشن اہل بیت کا, وہ انشاءاللہ وہ پورا کرنے کی کوشش کریں گے. جب مولائی ساتھ ہوں گے تبھی تو یہ سب کام ہوگا. جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم 26 اگست 2026 منایا جا رہا ہے جی. تو آپ کی جانب سے کیا کچھ تیاریاں بھی ہیں اس انداز میں جو ہے اس مرتبہ آپ میلاد کا جلسہ اور جلوس منا رہے ہیں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. تمام وطن کے رہنے والوں کو اور خصوصاً اہل ایمان کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دیکھیے ماشاءاللہ مولائی مشن ہند کے زیر اہتمام خانقاہ مولا علی, خانقاہ اصدقیہ, خانقاہ وارثیہ, خانقاہ جیلانیہ اور خانقاہ ترابیہ اور علم بردار اور دیگر جو ہے حضرت خواجہ توکل مستان خانقاہ شریف سے بہت ساری خانقاہوں نے مل کر کے, کیونکہ یہ جو خانقاہی سسٹم ہے یہ اللہ کے بندوں کا اور رسول اللہ کے امتیوں کا حقیقی پیغام ہے. تصوف نے ہمیشہ اسلام کو تقویت دی ہے, انسانیت کو تقویت دی ہے, انسانیت کو سہارا دیا ہے, ایمان کو سہارا دیا ہے, اسلام کو سہارا دیا ہے. تو یہ حقیقی اہل سنت والجماعت جو پنجتنی سنی, جو محمدی سنی, جو حیدری سنی, جو حسینی سنی, حدیث ثقلین کے ماننے والے سنی, آیت مباہلہ کے ماننے والے سنی, آیت تطہیر کے ماننے والے سنی, آیت مودت کے ماننے والے سنی, آیت صلاۃ کے ماننے والے سنی, اور المختصر پورے قرآن کو اور ثقلین کو ماننے والے سنی. کیونکہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 2 چیزیں دیں, قرآن اور اہل بیت. اور آج میں بڑی خوشی کے ساتھ یہ اعلان کرنا چاہتا ہوں کہ ماشاءاللہ آج خانقاہی سسٹم جو ہے کھڑا ہے اور علم والے حضرات بھی کھڑے ہیں جو یہاں پر حضرت عباس کا علم لے کے کھڑے ہیں. دن قیامت کے اللہ ان کو وہ سایہ بھی عطا فرمائے, کیونکہ اعمال سے نہیں نسبت سے انشاءاللہ سایہ نصیب ہوگا. تو بڑی خوشی کی بات ہے کہ تمام حسینی سنی, تمام قرآن والے سنی, تمام حدیث والے سنی, حدیث ثقلین والے سنی, کیونکہ حدیث ثقلین سے ٹکرانا سنیت نہیں ہے بلکہ یزیدیت سے بھی بدتر جو ہے یزیدیت ہے. تو ماشاءاللہ سے یہ جو سنیت ہے حقیقی سنیت ہے, اور جہاں پر انسانیت تقریباً ہر آستانے پر آتے ہیں, ہندو مسلمان سکھ عیسائی ہر آستانے پر آتے ہیں, کیونکہ وہاں سکون ملتا ہے. تو حقیقی سنیت کہاں ملتی ہے؟ خانقاہوں والوں کے پاس. اور یہی خانقاہ والے سارے مل کر کے ماشاءاللہ سے عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بنام ورلڈ پیس ڈے کے نام سے ٹاؤن ہال میں ماشاءاللہ سے منایا جا رہا ہے. تو میں آپ سب کو مبارکباد دیتا ہوں, اور خصوصاً اہل بنگلور کو, کیونکہ بنگلور والے ایک پڑھے لکھے حضرات ہیں, یہ جلدی ماشاءاللہ سے سمجھ بھی جاتے ہیں اور سمجھے ہوئے بھی ہیں. ماشاءاللہ سے بہت اچھی طرح سے اس کو دیکھتے ہیں کہ واقعی میں یہاں ایک چیز مینشن کرنا چاہوں گا. بہت سارے مولاناؤں نے بھی فون کیا ہے اور نوجوانوں نے فون کیا ہے کہ ہم سچا راستہ کیسے تلاش کریں. تو میں نے ان سے کہا ہے میرے محترم آپ ایسا کریں, حدیث ثقلین کو تلاش کریں اور حدیث ثقلین کے مندرجات کو دیکھیں. تو ماشاءاللہ سے وہ نوجوان سمجھ رہے ہیں. اور اس وقت کیا ہے, اس وقت جو بندہ جھوٹ بولے گا وہ جلدی سرچ ہو جاتا ہے, کس نے جو ہے وہ ڈھکوسلے بازیاں کی ہیں, کس نے کیا کیا ہے. اور یہ میلاد محمد عربی روحی فدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسی کو جچتا ہے جس کا رشتہ حضرت ابو طالب علیہ الصلوۃ والسلام سے ہو. اگر حضرت ابو طالب علیہ الصلوۃ والسلام کی 50 سالہ محنتیں یاد ہیں, جیسا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ شریف میں فرمایا کہ کوئی ہے جو میرے چاچا کی مجھے نعت سنا دے, ہائے ہائے ہائے, کوئی ہے جو میرے چاچا کا مجھے وہ شعر سنا دے. تو مولا علی المرتضیٰ کرم اللہ تعالیٰ وجہہ الکریم کھڑے ہوئے, یا رسول اللہ شاید آپ اس شعر کے بارے میں ارشاد فرما رہے ہیں. وہ بارش والا شعر تھا. تو پتہ چلا کہ حضرت ابو طالب علیہ الصلوۃ والسلام سے جن کا رشتہ اچھا ہے وہ حقیقی معنوں میں سنی ہیں.
کیونکہ خاندان ابراہیم کو قرآن نے مسلمان کہا ہے. اب ملا شلہ کہے یا نہ کہے، محدث کہے یا نہ کہے، مفسر کہے یا نہ کہے، مجتہد کہے یا نہ کہے، اس سے کوئی سروکار نہیں ہے. خاندان ابراہیم کو قرآن نے سنی کہا ہے، اور ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام نے دعا مانگی ہے، اے اللہ اس روئے زمین پر ہمیشہ میری اولاد میں سے تابعداروں کو جو ہے رکھنا، اور وہ تابعدار بنی ہاشم ہیں. حضرت جبریل امین، بس میں یہ بات کہہ کے ختم کرتا ہوں. جبریل امین علیہ السلام آقا کریم کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ مشرق دیکھا، مغرب دیکھا، جنوب دیکھا، شمال دیکھا، زمین دیکھے، آسمان دیکھے، خاندان دیکھے، قبائل دیکھے، مگر بنی ہاشم سے افضل کسی کو نہیں دیکھا، بنی ہاشم سے زیادہ کردار والا کسی کو نہیں دیکھا. تو پیارے آقا نے ارشاد فرمایا کہ آدم سے این دم اور صبح قیامت تک میرا خاندان طاہر ہے، اطہر ہے، مطہر ہے، اور اس کو ماننے والے بھی طاہر ہیں، اطہر ہیں، مطہر ہیں. اللہ تعالی ہمارا آپ کا یہ کہا سنا قبول فرمائے. اور 26 اگست کو انشاءاللہ چہارشنبہ والے دن، بدھ والے دن 3 بجے ٹاؤن ہال میں آپ کی تشریف آوری، جس میں ماشاءاللہ سے ذکر کی محفل ہوگی، اور قوالی کی محفل ہوگی، اور مشاعرے کی محفل ہوگی، اور پھر اس کے بعد بیانات کی محفل ہوگی، جس میں بڑے بڑے زومہ حضرات جو ہے تشریف لا رہے ہیں، بڑی بڑی ہستیاں تشریف لا رہی ہیں. اور خانقاہوں والے خصوصاً یہ وہ ہیں جنہوں نے دین کو ہمیشہ سپورٹ کیا ہے، اور جن خانقاہوں سے دین کا پیغام نشر ہو رہا ہے. مگر خانقاہیں اصلی ہونی چاہیے، خانقاہیں اصلی ہونی چاہیے. وہ کہیں ڈبے کا دودھ نہ پیا ہوا ہو تو پھر انشاءاللہ العزیز وہ ٹھیک ہو جاتا ہے. ماں کا دودھ پیا ہو تو پھر وہ حدیث ثقلین کے ساتھ چلے گا. ڈبے کا پیا ہو تو پھر وہ لڑک جائے گا، کبھی ادھر کبھی ادھر، وہ جہاں پیسہ دیکھے گا ادھر لڑک جائے گا. تو خیر جس نے بھی ماں کا دودھ پیا ہے وہ حدیث ثقلین کے ساتھ ہے انشاءاللہ. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ یہ ہماری حاضری قبول فرمائے. ان اللہ ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللهم صل علی سیدنا شفیعنا حبیبنا نبی مولانا مرشدنا سیدنا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سید شاہ زین الدین ترابی سہروردی خادری چشتی شتاری بانی و صدر خانقاہ ترابیہ ویلفیئر ٹرسٹ بزم ترابیہ جی الحمدللہ میلاد النبی ورلڈ پیس ڈے جو ہے 26 اگست کو ٹاؤن ہال بنگلور کا جو ٹاؤن ہال ہے جے سی روڈ میں، وہ ٹاؤن ہال میں انشاءاللہ میلاد النبی ورلڈ پیس ڈے منایا جا رہا ہے، جس کے اندر جو ہے سب سے پہلے یہ ذکر کی محفل ہے. ذکر کی محفل کے بعد جو ہے حمد و نعت کی محفل، اس کے بعد مشاعرہ ہے، جس میں جو ہے جس کے نظامت اطیب اعجاز حیدرآباد اور جو ہے مشہور معروف شعرا شفیق عابدی، ڈاکٹر ناطق علی پوری اور الحمدللہ دادا غازی پوری اور حکیم شاعر حکیم، ان تمام کی جو ہے تری مصرع پر انشاءاللہ نعتیہ منقبتی مشاعرہ رہے گا. مشاعرے کے بعد جو ہے جس کے اندر سلمان اینڈ پارٹی، خوال سلمان اینڈ پارٹی کی طرف سے جو ہے قوالی کا انتظام ہے، سما خوانی کا انتظام ہے. اور پھر ورلڈ پیس ڈے کے موقع پر جو ہے تمام مذہب کے سادھو سنت، بالخصوص ونے کمار جی، فادر ونے کمار جی جو ہے کرسچینٹی سے انہوں ریپرزینٹ کر رہے ہیں، اور سکھزم سے حضرت پروفیسر ہرجندر سنگھ بھاٹیا گیانی جی یہ ریپرزینٹ کر رہے ہیں، اور بیلی مٹھ سامی جی یہ ریپرزینٹ کر رہے ہیں، اور بہت سارے سادھو سنتوں بھی ریپرزینٹ کر رہے ہیں. تو ان کے بھی تقریر ہوں گے امن کے اوپر اور میلاد النبی کے اوپر. اور بالخصوص مقرر خصوصی حضرت مفتی حبیب اللہ پروانہ صاحب جو کشمیر کے ہیں، اور مفتی سید شہباز صاحب، ان کا انشاءاللہ بیان رہے گا. اور انشاءاللہ بلڈ ڈونیشن کیمپ، ہیلتھ کیمپ، میڈیکل کیمپ بھی اسی ٹاؤن ہال میں آرگنائز کریں گے انشاءاللہ. شکریہ.